الحمد اللہ رب العالمين والصلاة والسلام علیہ سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحيم سورة الحج کی تفسیر چل رہی ہے اور تقریباً چوالیس آیات کی تفسیر مکمل ہو گئی ہے چوالیسویں آيات میں اللہ تبارک و تعالی نے مختلف قوموں اور ان کے انبیاء علیہ السلام اور ان قوموں کی انبیاء علیہ السلام کی تكذيب کا ذکر فرمایا اور ان کے ذکر سے مقصود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب انور کو رنجیدگی سے بچانا تھا لہذا معلوم ہوا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب انور کو رنجیدگی سے بچانے کا اہتمام کرنا یہ سنت الہیہ ہے لہذا ہمیں بھی کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اپنے اعمال و افعال میں سے ایسے تمام اعمال و افعال کو ترک کر دیں کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قلبی رنجیدگی کا سبب بن سکتے ہوں چاہے دنیا میں جیسے کہ مدینہ منورہ میں جا کر کوئی ان کے روز انور پہ بے ادبی کا ارتقاب کرنا اور یا پھر اس اس طرح کے میدان محشر میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہمارا نام اعمال کھولا جائے گا آپ کے سامنے سے مراد کہ آپ کو بھی اس پر اطلاع ہوگی اگرچہ تو اللہ کی بارگاہ میں ہم حاضر ہو کر نام عمال پیش ہوگا تو اگر کوئی امتی وہاں پہ گریفت کا شکار ہوگا عذاب کا شکار ہوگا تو یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قلب رنجیدگی کا سبب ہے تو محبت کا تقاضی تو یہی ہے کہ اپنے محبوب کو بالکل رنجیدہ نہ کیا جائے اگر رنجیدگی محسوس بھی ہو تو اس کو دور کرنے کا اہتمام کیا جائے جیسے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جا بجا اس قسم کے اہتمام فرمائے ہیں لہٰذا ہمیں ہی چاہیے کہ جب ہم عشق رسول کا دعویٰ کرتے ہیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کیا جاتا ہے تو کوشش ہونی چاہیے کہ نہ دنیا میں ان کی قلبی رنجیدگی کا ہماری طرف سے کوئی سامان ہو نہ آخرت میں یہ ہے کامل محبت اور یہ ایک طویل سوچ و فکر کا تقاضا کرتی ہے اعمال کی اصلاح کا تقاضا کرتی ہے اور ایک طویل مجاہدے کا تقاضا کرتی ہے کیونکہ یہ ایک دو دن کی سوچ کی بات نہیں ہے ایک وقتی کیفیت کا معاملہ نہیں ہے بلکہ دائمی ایسی کیفیت دائمی جذبہ دائمی سوچ چاہیے کہ جس کی رہنمائی میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی والے کاموں سے بچیں اور نیک عمال کثرت کے ساتھ اختیار کریں تو اللہ تعالیٰ نے اس میں آخر میں اشارت فرمایا تھا اس آیت میں فوئی نمبر میں کہ فم لِلْكَافِرِينَ تو میں نے دی کفار کو ثُمَّا أَخَذْتُهُمْ پھر میں نے ان کو گریفت کی ان کو پکڑ لیا فقی كَانَ نقیر تو میرا عذاب کتنا کیسا میرا عذاب تھا یعنی کس قسم شدید قسم کو ان پر عذاب نازل ہوا فَقَأَيِّم مِّن قَرْيَةٍ قریت اہلک ناحا تو کتنی ہی بستیاں ایسی ہیں کہ جنہیں ہم نے ہلاک کیا اس حال میں کہ وہ ظلم کرنے والی تھیں اپنی جانوں پر اور اللہ تعالیٰ کے دین کا انکار کرنے والی تھیں خَوَوِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا تو اب وہ تمام بستیاں اپنی چھتوں کے بل الٹی پڑی ہوئی ہیں یعنی اللہ نے الٹا کروا دیا تھا پوری کی پوری بستیوں کو وہ بر اور کتنے کنویں بیکار پڑے ہوئے ہیں یعنی کنوؤں میں پانی موجود ہے کوئی پینے والا ہی نہیں ہے کیونکہ بستیاں ویران کر دیں اللہ نے وہ قسرم اور کتنے محل ایسے ہیں کہ جن کو چونا وغیرہ کر کے تیار کیا گیا تھا لیکن مکین ہلاک ہو گئے مکان باقی ہے تو یہ ان آثار کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفار کی توجہ دلائی کہ جن آثار کو عذاب کی علامات کو یہ لوگ اپنے تجارتوں کے لیے جو قافلے جاتے تھے ان میں سفر کے دوران دیکھا کرتے تھے کہ یہ چیزیں وہاں پر نظر آتی تھیں لیکن یہ اس سے عبرت حاصل نہیں کرتے تھے تو اللہ نے بار بار ان کو فارغ کے سامنے ان باتوں کو بیان فرمایا لہذا آگے واضح طور پہ فرمایا کہ افلم یسیرو فل تو کیا انہوں نے زمین میں سیر نہیں کی فتحون الحم قلوب یا بہا او اذان و بہا تو کیا انہوں نے زمین میں سیر نہیں کی کہ ان کے دل ہوتے جس سے وہ سمجھتے انہیں دل تو ہیں لیکن ان کو دیکھ کر دلوں میں خوف پیدا ہوتا ہے ایک عبرت کا مادہ بیدار ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے یہ لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ ہمارا عمل اچھا نہیں ہے او آذان یسمعون بہا یا ان کے کان ہو جس سے سنیں یعنی ایسا کیوں نہیں ہے کہ یہ ایسے دل رکھتے ہیں کہ جس سے یہ سمجھ حاصل کریں عبرت حاصل کریں اور ایسے کان کیوں نہیں ہیں کہ ان قوموں کے واقعات کو سننے کے بعد ان واقعات کا اچھا اثر قلب میں اترتا چلا جائے ایسے کان کیوں نہیں پیدا ہوئے کہ ان کے واقعات کیوں نہیں سنتے ہیں یہ یہ اللہ تبارک و تعالی نے گویا کہ ان کی مذمت فرمائی اور اشارہ کر دیا ان کی طویل غفلت کی طرف معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی اچھی نصیحت کی بات دیکھ رہا ہے سن رہا ہے لیکن اس کے اثر کو قبول نہیں کر رہا تو اس کے پاس وہ دلی موجود نہیں جو سمجھ رکھتا ہو اس کے پاس ایسے کانی موجود نہیں کہ جن سے بات گزر کر دل تک اتر جاتی ہو تو گویا کہ وہ غافل ہے فن لَا تَعْمَ الْأَبْصَارِ تو یہ کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتیں و تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي صدور بلکہ وہ دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں ہیں بڑی نفیس بات ہے کہ آدمی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوتا ہے کانوں سے سن رہا ہوتا ہے وہ نہ اندھا ہے نہ بہرا ہے لیکن اس کے باوجود دل پر اثر کیوں نہیں ہوتا اس لیے کہ دل اندھا ہو چکا ہے دل پر سیاہی چھا چکی ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمایا کہ جس طرح لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے ایسے ہی دلوں کو بھی زنگ لگ جاتا ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ جب لوہے پہ زنگ لگ جائے تو بیکار ہو جاتا ہے اسی دل بھی بیکار ہو جاتا ہے تو صحابہ کرام علیہ مردوان نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلوں کو زنگ دلوں کے زنگ کو دور کرنے کا کیا طریقہ ہے تو آپ نے فرمایا کہ موت کو کثرت سے یاد کرنا اور قرآن پاک کی تلاوت ان دو چیزوں سے تلاوت سے مراد وہی ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ کہ ان دو چیزوں سے دل صاف ہو جاتے ہیں موت کی یاد سے دل بڑا نور محسوس کرتا ہے دنیا کی محبت لالچ اور گندگیوں سے بچتا ہے اور قرآن پاک کے جب نفیس مضامین بار بار وہ ترجمہ اور تفسیر کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ نفیس مضامین اس کے دل کی گندگی کو دور کر دیتے ہیں اور پاکیز کی پیدا ہوتی ہے اور مزید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شاعد فرمایا کہ جب انسان ایک گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے قلب پر ایک سیاہ نقطہ لگا دیتا ہے اب اگر یہ توبہ کر لے تو نقطہ دور ہو جاتا ہے اگر توبہ نہ کرے بلکہ ایک اور گناہ کر لے تو ایک اور نقطہ لگا دیا جاتا ہے پھر فرمایا بندہ گناہ کرتا رہتا ہے اور اس کے قل پر سیاہ نقطے لگائے جاتے رہتے ہیں حتیٰ کہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اس کا پورا دل سیاہ پڑ جاتا ہے اور سیاہ دل کی علامت میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کی تھی کہ جب دل سیاہ ہو جاتا ہے تو انسان پھر ہدایت کی بات کو بوجھ محسوس کرتا ہے نیک لوگ برے لگتے ہیں نصیحت کی بات سے دل گھبراتا ہے آخرت کی فکر کرنا ختم ہو جاتا ہے عذاب کی باتیں سن کے ہنسی آتی ہے بڑے بڑے گناہ کرنے کے باوجود نہ عذاب قبر یاد آئے گا نہ موت یاد آئے گی نہ اللہ کی گرفت یاد آئے گی یہ دل کی سیاہی کی علامت ہے تو یہ اللہ نے بیان فرمایا کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی لیکن وہ دل سیاہ ہو جاتے ہیں جو سینے کے اندر ہیں وہ اندھے ہو جاتے ہیں اندھے کے مطلب سیاہ پڑ جاتے ہیں اور پھر اثرات قبول نہیں ہوتے قرآن میں کیا نہیں ہے حدیثوں میں کیا نہیں ہے تمام آخرت کے وہ تمام واقعات بیان کر دیے گئے وہ تمام باتیں بیان کر دی گئی جو عذابات سے تعلق رکھتی ہیں اللہ کی گریف سے تعلق رکھتی ہیں ذلت و رسوائی سے تعلق رکھتی ہیں لیکن اس کے باوجود اگر ہم ان باتوں سے عبرت حاصل نہیں کر رہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ہمارے دل پر سیاہی تاری ہو چکی ہے ویستہ بِالْعَذَابِ عذاب اور یہ آپ سے عذاب میں جلدی طلب کرتے ہیں یعنی نبی کریم سے کہتے تھے عذاب کہیں جلدی لے کر آؤ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ اور ہرگز اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے وعدے کا خلاف نہیں کرے گا یعنی اتنی جلدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کا ہر کام ایک حکمت کے ساتھ اور ایک وقت مقررہ پر ہوتا ہے ہوگا ضرور جب اللہ نے عذاب کا وعدہ کیا ہے تو اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا عذاب تم پر آئے گا وَإِنَّ يَوْمَنْ عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ اور بے شک تمہارے رب کے پاس ایک دن ایسا بھی ہے جسے جیسے تم لوگوں کی گنتی میں ہزار برس یا تو اس سے مراد وہ قیامت کا روز ہے یا اس سے مراد عذاب کا دن ہے کہ ایسے ایسے عذاب کے دن ہے کہ ہزار ہزار برس تک چلتے رہیں یا میدان محشر مراد ہے کہ بہرحال تم جو, جو عذاب میں جلدی کر رہے ہو جلدی کرنے کی ضرورت نہیں اللہ تعالیٰ کے ایسے ایام ابھی آگے موجود ہیں جس میں جب وہ عذاب آئے گا تو ہزاروں برس تک تم پر مسلط رہے گا وقم منقریت عمل لَهَا اور کتنی بستییں ایسی ہیں کہ ہم نے ان کو ڈھیل دی وہیا ولمتن حالانکہ وہ ظلم کرنے والی تھیں پھر کیا ہوا ثُمَّا اخوض <أَخَصْتُحَا> پھر میں نے ان کی گرفت کر لی ان کو پکڑ دیا معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ڈھیل دینا یہ اس کی مادلہ غفلت کی وجہ سے نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ کے آجز آ کی وجہ سے نہیں ہے اس وجہ سے نہیں ہے کہ وہ عذاب نادر کرنے پر قدرت نہیں رکھتا اس وجہ سے نہیں ہے کہ کفار اتنے مضبوط ہو گئے ہیں باطنی لحاظ سے مادی اعتبار سے اور دیگر امور کے اعتبار سے کہ اللہ کے عذاب اللہ کا عذاب ڈر کر نہیں آ رہا یا اللہ کے عذاب کو روکنے کی صلاحیت ان میں بیدار ہو گئی بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوتی ہے مہلت دیتا ہے لیکن جب پکڑتا ہے تو پھر چھوڑتا نہیں وَإِلَيَّ الئی اور میری ہی طرف پلٹ کر آنا ہے یعنی لوٹنے کا ٹھکانہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے کوئی کتنا ہی غلط کام کر لے ایک نہ ایک دن اللہ کی بارگاہ میں ضرور پہنچنا ہوگا قُلْ يَا اناسو النَّاسُ إِنَّمَا أَنَا لَكُمْ نَظِيرٌ مُبِينٌ آپ فرما دیجیے اے لوگو محض میں تو تمہارے لیے ایک واضح طور پر ڈر سنانے والا ہوں کتنی نفیس بات ہے کہ میں ڈر سنانے والا ہوں یہ نہیں فرمایا کہ ڈر سنا کے تمہیں کام پر مجبور کرنے یا اپنی بات کو منوانے والا بھی ہوں نبیوں کو یہی کام ہوتا ہے کہ وہ اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں سناتے ہیں ہاں اچھے اور موثر انداز سے تاکہ وہ اثر انداز ہو قلب پر ان کی حالت کو تبدیل کر دے ظاہری حالت باطنی حالت کو تبدیل کرے لیکن ان کا کام ہوتا ہے فقط پہنچا دینا منوانا ان کا کام نہیں ہوتا دوسرا یہ کہ ڈر سنانا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کریمہ ہے اس سے وہ لوگ ذرا عبرت حاصل کریں جو عیش و آرام میں زندگی گزار رہے ہیں اور حرام و حلال کی تمیز ختم کر رکھی ہے اور جب کوئی عالم دین جب کوئی مصلح جب کوئی اصلاح کرنے والا ان کی اصلاح کی غرض سے کوئی عذاب کی بات سنائے تو ان کو ناگوار گزرتا ہے برا محسوس ہوتا ہے تیوریوں پہ بل پڑ جاتے ہیں اور انہیں بہت ہی یعنی اپنی انسلٹ سی محسوس ہوتی ہے کہ جی ہم پر اٹیک کیا جا رہا ہے ہمیں عذاب سنائے جا رہا ہے ہمیں برا بھلا کہا جا رہا ہے سبحان اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈر سنائیں ان کی سنت پر کوئی عمل کرے تو آپ کو برا محسوس ہو کیوں کس وجہ سے ہوتا ہے یا آپ کے قلب پہ ایسی کیفیت کیوں تاری ہو رہی ہے یا تو وہ غلط ہے یا آپ میں کوئی بگاڑ پیدا ہو گیا ہے تو اس لیے اچھا بہتر یہ ہوتا ہے کہ آدمی آجزی اختیار کرتے ہوئے حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے خوش فہمی کی دنیا سے باہر نکلتے ہوئے اس بات کو مان لے کہ ہاں میں غلط ہوں تو ایک آدمی فراڈ کر رہا ہے رشوت لے رہا ہے سود لے رہا ہے بات بات پہ جھوٹ بولتا ہے اخلاق انتہائی گندہ ہے لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے اور جب اسے کہا جاتا ہے آپ ان تمام گناہوں کو چھوڑ دیں ورنہ اللہ تعالیٰ آپ کو جہنم میں ڈال دے گا تو ناراض ہو کے کہتا ہے جی آپ تو ہمیں جہنم سے ڈرا رہے ہیں ہمیں جہنم کے بارے میں اتنے کیوں ڈراتے ہیں وغیرہ وغیرہ تو یہ بہت ہی برا وصف ہے کہ کثرت گناہ کے باوجود گناہ کو تو نہ چھوڑا جائے تبلیغ کرنے والے یا اصلاح کرنے والے کے زبان پر زبان پر تالا لگانے یا ہونٹوں پر ٹیپ لگانے کی فکر کی جائے یہ انتہائی غلط رویہ ہے اور اس کا انجام دنیا میں ظاہر نہیں ہوگا کیونکہ یہاں تو ایک تکبر کا مادہ ہمیں ایک نشے میں مبتلا کیے ہوئے ہے دولت کا نشہ منصب کا نشہ طاقت کا نشہ سورس کا نشہ اپنے سرکل کا نشہ لیکن کب تک رہے گا جب یہ نشہ ٹوٹے گا تو اس کا نشہ ٹوٹنے کے بعد انسان اپنے آپ کو شرمندگی اور رسوائی کے دریہ میں غوطہ زن پائے گا اور پھر وہاں پہ کوئی پرسان حال نہیں ہوگا فلدین آمن و الصالحات الحم مغفرتوں و رسق ان کریم اللہ نے فرمایا پس وہ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ان کے لیے مغفرت ہے بخشش ہے اور عزت کی روزی ہے رزق کریم عزت والا رزق ہے بخشش ہے یعنی سابقہ تمام گناہوں کو اللہ تبارک و تعالی معاف فرما دے گا اس سے معلوم ہوا کہ ایمان لانا اور نیک اعمال کرنا یہ گناہوں کا کفارہ بھی بنتا جاتا ہے نیک عمل سے نیکوں میں اضافہ بھی ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف بھی کرتا چلا جاتا ہے خصوصاً حدیث اپنے ذہن میں رکھیے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاد فرمایا کہ جب کسی سے کوئی گناہ ہو جائے تو اسے چاہیے کہ اس کے فوراً بعد کوئی نیک عمل کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس نیکی کی برکت سے اس کے گناہ کو مٹا دیتا ہے تو صحابہ کرام علیہ علیہم نے پوچھا یا صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ الہ الا اللہ کہنا بھی ایک نیکی ہے فرمایا یہ تو تمام نیکیوں کی اصل ہے یعنی آپ کی نیکیاں قبولی اس وقت ہوں گی جب آپ کلیمہ گو ہوں گے تو یہ کلیمہ بہت افضل چیز ہے کوئی خطہ ہو جائے کوئی گناہ ہو جائے بدنگاہی ہو گئی کوئی اور چوری ہو گئی ماذا اللہ کوئی زبان سے غلط بات نکل گئی اور کوئی بھی گناہ اور آپ مطلع ہو گئے اپنے گناہ پر مجھ سے خطا ہو گئی ہے فوراً اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں اور فوراً کوئی نیک عمل کر لیجئے انشاءاللہ اور پھر یقین رکھیے کہ آپ کا نام اعمال اس گناہ سے خالی ہو گیا ہے اور ان کے لیے عزت کی روزی بھی ہے عزت کی روزی کا مطلب آخرت میں جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عزت کے ساتھ داخلہ تا فرمائے گا اور وہاں پہ رزق وسیع ان کو دیا جائے گا معلوم یہ ہوا کہ جنت میں دخول کے لیے دو چیزیں ایک ایمان لانا اور دوسرا نیک عمل کرنا اور نیک عمل میں نے پہلے بھی آپ کو تعریف بتائی تھی ہم نے نیک عمل کے لفظ کو محدود کر دیا ہے چند عبادات تک نماز روزہ قرآن پاک کی تلاوت اور حج یا عمرہ بس یا مطلب اور مستحبات میں جو ہم مشغول ہیں آج مسلمان کی مسلمانوں کی کثیر تعداد وہ مستحب مراد لے لیتے ہیں حالانکہ نیک عمل کے دو پہلو ہیں ایک فیل کا ارتقاب فیل کو سر انجام دینا دوسرا فیل سے اجتناب بچنا تو جو عبادات فرض اور واجب ہیں ان کو کرنا اور صغیرہ کبیرہ گناہوں سے بچنا ان دونوں کا نام نیک عمل ہوتا ہے اس کو نیکی کہتے ہیں جس طرح کسی عمل کا ارتکاب کسی عمل کو کرنا نیکی ہے ایسی بعض اعمال سے بچنا بھی نیکی ہوتا ہے یعنی گناہ وغیرہ سے بچنا تو ہم مطلب نیکی کو سمجھتے ہیں چند عبادات کی ادائیگی ان کے ساتھ ہم نے نیکی کو مخصوص کر لیا گناہ سے بچنے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے حالانکہ وہ عامل الصالحات میں دونوں چیزیں آئیں گی عبادات کا ارتکاب گناہوں سے اجتناب تب پھر آپ نیک عمل کرنے والے کہلائیں گے اور ان کے لیے انعام یہ ہے وہ رسق کریم کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس عزت کی روزی عطا فرمائے گا رزق وسیع عطا کرے گا وَالَّذِينَ سَعُوا فِي معاجزین مُعَاجِزِينَ کا أَصْحَابُ الجحیم اور وہ لوگ جو ہماری آیات کے بارے میں کوشش کرتے ہیں معاجزین اس اعتبار سے کہ وہ مطلب ان کو مٹا دیں یا ہار جیت کا مقابلہ سا کرتے ہیں کہ ہم جیت جائیں اور اللہ تعالیٰ کی آیات کے اثر ختم ہو جائیں الائے کا صحاب یہ لوگ جہنم والے ہیں تو گویا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے خلاف ہوگا اللہ کی آیات کے قرآن کے خلاف ہوگا اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا اب آگے جو آیت آ رہی ہے اس کا شان نزول یہ ہے کہ جب سورہ ون نجم نازل ہوئی تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بہت آہستہ آہستہ تلاوت فرماتے تھے اور جہاں وقف کرنا ہوتا تھا وقف فرماتے تھے تاکہ آسانی سے لوگوں کو اس کے مضامین سمجھ میں آ جائیں کیونکہ بتوں کی کافی اس میں مخالفت بھی ہے تو ایک مرتبہ جب آپ قرآت فرما رہے تھے اس آیت پہ پہنچے وہ الثَّالِثَةَ الْأُخْرَى اور ان بتوں میں سے ایک منات بھی ہے جو دوسرا یعنی تیسرا ان کے علاوہ ایک اور تیسرا منات بھی ہے بوتوں کا تذکرہ چل رہا تھا تو یہاں پر آکے کے تھوڑا سا سرکار نے وقفہ فرمایا شیطان نے جو وہاں کفار کے رات سن رہے تھے موجود تھے دو تین کلمات اس آیت کے بعد سرکار نے وقف کیا ہوا ہے اور اس انداز سے اس نے ان کے سامنے پڑھ دیا جیسے ایسا لگا کہ نبی کریم نے پڑھا ہے اور اس میں بوتوں کی مدہ تھی تو کفار نے شور مچا دیا کہ دیکھو ان کے رسول نے ہمارے بتوں کی عظمت کو تسلیم کر لیا ماذا اللہ تو اس پر پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رنجیدگی محسوس ہوئی اللہ نے پھر ان آیات کو نازل فرمایا وہ غور سے سنیے کہ وما أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍ ولا اور ہم نے اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے جتنے رسول اور نبی بھیجے الا تمنا تَمَنَّا قانوی ام سب پر کبھی یہ واقعہ گزرا ہے کہ جب انہوں نے کچھ پڑھا تو شیطان نے ان کے پڑھنے میں جو کچھ انہوں نے پڑھا اس میں لوگوں کے لیے کچھ ملاوٹ کر دی فینس اللّہ يُلْقِ شیطان تو مٹا اللہ تبارک و تعالی نے اس کو مٹا دیا جو شیطان نے ملاوٹ کی تھی ثُمَّ يُحْكِمُ اللَّهُ آیَاتِهِ پھر اللہ تبارک و تعالی اپنی آیتیں پختہ کر دیتا ہے تو یہ یہاں تک سورہ نجم کے بارے میں جو اللہ نے آیت نازل فرمائی وہ ہم نے بیان کی ٹائم چونکہ بہت مختصر سا ہے انشاءاللہ اس پر تھوڑا سا کلام مزید کریں گے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین